بے دالے بے شر ہوگا، خوف سے ہر ایک کا کلیجہ پٹ رہا ہوگا، بڑے بڑے نمازی ڈر رہے ہوں گے، نبی رسول عزم اللہ غیری کہہ رہے ہوں گے، اللہ کا جلال ہوگا، خشیت الہی سے ہر کلیجہ پٹ رہا ہوگا، جلال الہی ہوگا، اتنے میں جمال مصطفیٰ حق یا رسول اللہ، حق یا رسول اللہ، حق یا مصطفیٰ ہوگا، میرے نبی کی سواری میدان محشر میں آئے گی، قیامت کا نقشہ بدل جائے گا، ڈرنے والے ڈرتے رہ جائیں گے، تو اور میں رقص شروع کر دیں گے، رقص شروع کر دیں گے، لوگوں کو بلا بلا کے دکھائیں گے کہ سب انبیاء بھی کریں گے اشارے، سب انبیاء کے امام آ رہے ہیں کہ سب انبیاء